अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आज के अखबार के साथ मैं हूं रज़ा अब्बास और हमेशा की तरह कुछ आम मौज़ूआत आज के इस प्रोग्राम में उन्हीं मौज़ूआत के ऊपर बात करेंगे। पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा मुसलसल अदम इस्तेहकाम का शिकार है, चाहे वो पंजाब हो, खैबर पख्तूनख्वा हो, वफाक हो या फिर सिंध हो। सभी जगह के ऊपर हमें एक अबहम की सी सूरत हाल नज़र आती है, अदम इस्तेहकाम नज़र आता है और पूरे मुल्क में सियासी और माशी अदम इस्तेहकाम हमें बिल्कुल वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहा है। किसके पास क्या हल है? यहाँ पर मामला ये है कि कोई एक फार्मूला नहीं है, हर किसी के पास अपने अपने अलग अलग फार्मूले हैं। एक बड़ी जमात है, वो ये कहती है कि इस तमाम चीज़ों का हल ये है कि इंतखाबात करवा दिए जाएँ, तो मुल्क के अंदर अदम इस्तेहकाम जो है वो इस्तेहकाम में तब्दील हो जाएगा। वफाक में बैठी हुई जो मुत्तहिदा हुकूमत है, वो ये बातें करती है कि किसी एक जमात के कहने के ऊपर इलेक्शन नहीं करवाने हैं, बल्कि जब पार्लिमानी मुद्दत मुकम्मल होगी तो ही हम इलेक्शन करवाएंगे। और अब नतीजा ये निकला है कि पंजाब की और केपी की असम्बली तहलील होने जा रही है। पंजाब की तो गो के हो ही गई है, क्योंकि गवर्नर को असम्बली अरसाल हो गई है। और अगर उन्होंने रात के ये उम्मीद की जा रही थी कि ग़ालिबन वो दस्तखत कर देंगे, मगर नहीं किए। लेकिन आज आइनी तौर पर जो है वो असम्बली ख़ुद ही तहलील हो जाएगी पंजाब की, और उसके बाद केपी की असम्बली की भी आज का कहा गया है कि आज गवर्नर को समरी भिजवा दी जाएगी। तो ये सियासी मंजरनामा है। पंजाब और केपी में जब इंतखाबात हो रहे होंगे तो उस सूरत में क्या वफाक में नहीं होंगे? आम इंतखाबात होंगे मुल्क भर में या नहीं होंगे, या फ़कत हम दो सूबों में देखेंगे? कोई एग्जाम्पल सेट होने जा रही है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। और सिंध की सूरत हाल बिलखसूस कराची की, जहाँ पर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जो तकसीम दर तकसीम हुई और अब दोबारा से मुत्तहिद हो गई है और अपने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है, मगर उसके अंदर एक वाज़ेह तौर पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं इस मखलूत हुकूमत के साथ, यानी कि शहबाज शरीफ हुकूमत के साथ। वो ये कि बलदाती इंतखाबात होने जा रहे हैं, जिसके अंदर उनका मुतालबा ये था हल्का बंदियाँ दोबारा से की जाएँ, नए सिरे से जो मरदमशुमारी है बिलखसूस 7 अजलास के हवाले से जो उनके तहफ़्फ़ुज़ात थे। सिंध हुकूमत की जानिब से कहा गया कि इलेक्शन मुलतवी किए जाते हैं, मगर इलेक्शन कमीशन ने ये दरख्वास्त उनकी मुस्तरद कर दी है। अब 15 जनवरी को इंतखाबात होंगे या नहीं होंगे, ये अब हम बरकरार है। लेकिन MQM ने एक ये ऐलान कर दिया है कि हम हुकूमत से अलहदा होंगे और उनको मनाने की कोशिशें भी की जा रही हैं। इस तमाम सूरत हाल के अंदर एक जो अवामी और बरह रास्त मामला है जिसका अवाम से ताल्लुक़ है, वो महंगाई है। महंगाई की लहर इसमें मज़ीद शिद्दत आती जा रही है। इस तमाम सूरत हाल के ऊपर हम बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में, और इन तमाम सूरत हाल के ऊपर बात करने के लिए हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी तज़कियाकार मुनीर अहमद साहब ने। मुनीर साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। मुनीर साहब, सबसे पहले बात कर लेते हैं पंजाब के बिलखसूस सियासी मंजरनामे के हवाले से। गवर्नर को समरी अरसाल हुई, दस्तखत उन्होंने रात गए तक नहीं किए हैं, आज वो खुद ही हो जाएगी। आइनी तौर पर ये मामला है 48 घंटों तक अगर गवर्नर नहीं करते हैं तो खुद ब खुद ही असम्बली तहलील हो जाएगी। केपी की असम्बली का भी आज का कहा गया है कि समरी गवर्नर को अरसाल कर दी जाएगी। ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना आखिरी कार्ड खेला है, ये इस हद तक प्रेशराइज कर देगा वफाक में बैठी हुई हुकूमत को कि मुल्क भर में ही आम इंतखाबात होने जा रहे हैं, या फ़कत कोई नई एग्जाम्पल सेट होगी और पंजाब और केपी में ही होंगे? बहुत शुक्रिया। पहली बात तो यह है कि आज जो पंजाब असम्बली तहलील होने की बात है कि ख़ुद ब खुद, अच्छा, एक ऑप्शन अभी गवर्नर पंजाब के पास है कि अगर वो देखते हैं कि इसमें कोई टेक्निकल गलती है या ये प्रोसेस ठीक नहीं हुआ है, अगर कोई ऐसी कोई एविडेंसेस आ जाती हैं उनके पास या हैं, तो वो उसको वापस भी कर सकते हैं। ये एक बात है। लेकिन आर्टिकल 112 के तहत तो मेरा ख़्याल है कि अगर कोई ऐसी कोई सूरत हाल नहीं है तो असम्बली का तहलील होना। लेकिन अब इसमें देखें कि केपी की असम्बली जो है काफ़ी वक्त से, जब से अदम एतमाद की तहरीक कामयाब हुई है कौमी असम्बली के अंदर, तब से PTI का जो रवैया है वो इंतहाई गैर जमहूरी और गैर पार्लिमानी रहा है। तो ऐसी सूरत हाल के अंदर आप कह रहे हैं कि कोई मिसाल, कोई नई कोई या रकम होने जा रही है, ये क्या है? लेकिन मैं ये समझ रहा हूँ कि ये खलफशार की इंतहा होगी। आप पिछले 4 साल से 6 साल से जो भी सूरत हाल है, बतदरीज हम सियासी खलफशार और मुआशी अदम इस्तेहकाम की तरफ बढ़े हैं।
اور اس وقت بھی جو صورتحال ہمیں نظر آ رہی ہے وہ یہی ہے کہ ہم کوئی بہت زیادہ جو پارلیمانی نظام ہے اس کو کمزور کر دیں گے. اب انتخابات جیسے آپ کو یاد ہوگا کہ تقریباً مئی جون میں ہی آپ نے بات کی تھی ہم نے اس پہ کہ جب کہہ رہے تھے کہ اکتوبر میں انتخابات ہو جائیں گے اور پی ٹی آئی کی طرف سے تھا کہ مسٹ ہونے چاہیے. تو اس وقت بھی ہم کہہ رہے تھے کہ یہ اکتوبر نومبر میں انتخابات ہوتے نظر نہیں آتے اور یہ کوئی اپریل مئی وغیرہ میں جا کے ہوں گے. پچھلے پروگرام میں ہم نے کہا یہی بات کر رہے تھے کہ مارچ اپریل تک انتخابات متوقع ہو سکتے ہیں. اب یہ سٹیک ہولڈرز کو راضی ہونا ہوگا اس چیز کے اوپر. لیکن سٹیک ہولڈرز کے لیے ایک یہ بھی چیز ہے نا, یہ جو صورتحال ابتدائی میں ذکر کرنا چاہیے تھا, مگر یہ جو کل جو پشاور میں جو صورتحال ہوئی ہے سربند پولیس اسٹیشنز کے اوپر, ڈی ایس پی سمیت جو 2 پولیس اہلکار ہیں وہ شہید ہوئے ہیں, اور یہ بتایا جا رہا ہے جو میڈیا رپورٹس جو سامنے آ رہی ہیں کہ بڑی سطح کے اوپر یہ بڑا آپریشن ہوا اور علاقے میں ایک جنگ والی جو صورتحال ہے وہ ہے, دہشت گردوں کی جانب سے لانگ رائفل اور پھر اس کے بعد لانگ رینج رائفل اور دیگر جو اسلحہ ہے وہ بھی استعمال کیا گیا ہے. یہ صورتحال بن رہی ہے آپ کے صوبے کے اندر, آپ کے ملک کے اندر, اور ایسی صورتحال کے اندر سیاسی طور پر آپ کیا معاملہ کرنے جا رہے ہیں؟ اسمبلیاں تحلیل کر رہے ہیں, انتخابات کر رہے ہیں, مہنگائی ہے, امن و امان کی صورتحال مخدوش ہو چکی ہے. اس صورتحال میں یہ کیا کرنے جا رہے ہیں ہمارے تمام؟ نہیں, بنیادی بات دیکھیں, وہی میں کہہ رہا تھا کہ جو سٹیک ہولڈرز ہیں اب ان کو تھوڑا احتیاط کے ساتھ, اب جو پی ٹی آئی نے سیاسی خلفشار کی سیاست شروع کی ہے اور ان کو حکومت میں لانے والے بھی, میں سمجھتا ہوں کہ جو خلفشار انتہا کو پہنچی اس میں ان کے لانے والے بھی شامل ہیں کہ اگر ان کو تقویت نہ دی جاتی اس وقت تو شاید سیاسی منظرنامہ بالکل مختلف ہوتا. اب جب سے افغانستان سے امریکی اور نیٹو کی افواج گئی ہیں, ہم نے دیکھا ہے کہ بتدریج طالبان جو ہیں افغانستان میں حکومت کے بعد ٹی ٹی پی جو ہے وہ بھی مستحکم ہوئی ہے. ان کے پاس جو اسلحہ ہے وہ وہی ہے نیٹو کا اور امریکی افواج کا چھوڑا ہوا اسلحہ ہے. اب وہ پاکستان میں کیسے آیا ہے یہ بھی ایک سوال ہے کہ کیا ہماری سرحدیں اتنی کمزور ہیں کہ کوئی بھی اسلحہ یہاں افغانستان سے اس طرف کو آ جائے. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ افغانستان سے بھی کس طرح سے وہ پاکستان کی چوکیوں کے اوپر اور پاکستانی علاقے کے اندر بمباری کر رہے ہیں اور وہ اپنی آرٹلری یوز کر رہے ہیں. تو یہ ایک تشویشناک بات ہے, اور ایسی صورتحال کے اندر خلفشار کا بڑھنا اور سیاسی عدم استحکام کا آنا, تو یہ بہت مشکل میں پاکستان کو اس وقت ڈالا جا رہا ہے, پاکستان کی عوام کو ڈالا جا رہا ہے. اور آپ اس دن ہمارے ایک دوست بات کر رہے تھے تو کہ جو ہمارے ساؤتھ وزیرستان ہے وہاں پر لوگ پروٹیسٹ کر رہے ہیں کہ یہاں پر جو ٹی ٹی پی کے لوگ ہیں وہ پھیل رہے ہیں اور چیزوں کے اوپر قبضہ کر رہے ہیں اور اپنے آپ کو مستحکم کر رہے ہیں, تو ان کے خلاف کارروائی کی جائے. اور ایسی ہی صورتحال ہمیں سوات کے اندر بھی ابھرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اب رضا مجھے یہ بتائیں کہ ہماری جو سیکیورٹی کے ادارے ہیں وہ ان فتنوں سے نپٹیں یا سیاسی فتنوں سے نپٹیں؟ اب کتنی پولیس آپ کو چاہیے اپنے اس خلفشار کو اور ان کو تحفظ دینے کے لیے؟ تو یہ ایک بڑی عجیب و غریب قسم کی صورتحال سے دو چار اس کا حل تو یقیناً یہی ہے کہ ہر ادارے کو اور ہر سیاسی رہنما کو اور ہر سیاسی جماعت کو اپنا اپنا کام کرنا ہوگا, اپنی اپنی ذمہ داری لینی ہوگی, تو اس صورتحال سے باہر نکل سکتے ہیں. مگر اس صورتحال کے اوپر یہ ذکر کرنا بڑا ضروری تھا جو پشاور کی جو صورتحال ہوگی ہے, کیونکہ کے بی اسمبلی بھی اس میں تحلیل ہونے جا رہی ہے, تو اس کے بعد نگراں سیٹ اپ کی باتیں ہوں گی, پھر کیا ہوگا یہ اب ہمیں برقرار ہے. اس کے ساتھ پنجاب کی جو اسمبلی ہے اس میں جو نون لیگ کی جانب سے اجلاس کیا گیا, قانونی آپشنز کے اوپر غور کرنے کا کہا جا رہا ہے کہ قانونی آپشن جو ہے اس کے اوپر غور کیا جائے گا. قانونی آپشنز اب کیا ہو سکتے ہیں, جبکہ واضح طور پر یہ بات سامنے آ گئی کہ وفاقی وزیر داخلہ کی جانب سے بھی کہا گیا کہ نواز شریف صاحب نے یہ کہہ دیا ہے کہ الیکشن کی جانب اگر یہ معاملہ جاتا ہے تو آپ جائیں. تو کیا اب یہ الیکشن کی جانب انہوں نے جانا ہے یا دوبارہ سے کوئی اسمبلی کے اندر کچھ ایسا کھیلنا ہے کہ اسمبلی تحلیل ہونے سے پھر دوبارہ بچ جائے؟ میں سوال کا جواب آپ سے لوں گا مگر بریک کے بعد. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا.
ब्रेक के बाद नाज़रीन प्रोग्राम में आपको दोबारा खुश आमदीद कहेंगे। मुनीर साहब, ब्रेक में जाने से पहले जो सवाल आपके सामने रखा, नून लीग के पास अब कानूनी और आइनी ऑप्शंस क्या हैं? एक जानिब इलेक्शन में जाने की बातें हो रही हैं, तो दूसरी साइड के ऊपर ऑप्शंस के ऊपर गौर भी किया जा रहा है। करना क्या चाह रही है नून लीग? देखिए, मैंने जैसे अर्ज़ किया कि एक ही ऑप्शन है, वो ये है कि अगर गवर्नर पंजाब ये समझते हैं कि प्रोसेस ठीक नहीं है तो वो अपनी ऑब्जर्वेशन लगाकर तो उसको समरी को वापस कितने भेज दिन सकते के हैं। लिए मामला हो सकता अब ज़ाहिर है कि ये डिलेइंग टैक्टिक्स है ना, आप फिर वो एक कानूनी जंग शुरू हो जाएगी। मैक्सिमम आप एक लिमिट है, इसमें ज़्यादा देर गवर्नर तो रख नहीं सकता। नहीं, गवर्नर आज शाम तक उसने इसके ऊपर फैसला देना है, ठीक है। आज अगर वो नहीं देगा तो समझ लें कि कल वो अपनी ऑब्जर्वेशन लगाते हैं या नहीं लगाते हैं। ऑब्जर्वेशन लगाते हैं तो फिर वो अगले प्रोसेस में चला जाएगा, और अगर ऑब्जर्वेशन लगा देते हैं तो फिर वो हाई कोर्ट के अंदर, सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक लंबा प्रोसेस, एक डिलेइंग टैक्टिक्स जो हैं दे कैन बी यूज्ड। लेकिन इस 18वीं तरमीम के बाद और मुल्क के अंदर चूंकि पार्लिमानी एक निज़ाम है, वज़ीर आला तरीक़ाकार तो यही है जो अडॉप्ट किया गया है। वज़ीर आला गवर्नर को भेजेंगे, गवर्नर अगर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर सकते हैं। ये ऐसे ही है कि जैसे वज़ीर आज़म ने कोई समरी भेजी है, सदर ममलिकत उसके बाद आखिरी हरबे सवाल कर सकते हैं, मगर कब तक कर सकते हैं? एट द एंड सदर को वो एक्सेप्ट करना है, वो नहीं भी करेंगे तो वह अहकामात वही होंगे जो चीफ एग्जीक्यूटिव कहेगा। बिल्कुल सही है, बिल्कुल। आप देखें रज़ा, इसके ऊपर तो दो राय नहीं है, लेकिन जो मैं पॉइंट आपके सामने रखना चाह रहा हूँ वो ये है कि अगर वो वापस करते हैं, उसको बुनियाद बनाकर पीडीएम या नून लीग जो है वो अदालत में जा सकती है कि ये सुकम था जिसकी बुनियाद के ऊपर गवर्नर साहब ने अगेन ये एक इसको ताख़िरी हरबे हैं। और लेकिन दूसरी तरफ जो कल PMLN का इजलास हुआ है उसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, कैबिनेट और सब ने एक मुतफ़िक़ा फ़ैसला किया है कि इलेक्शन 12 अप्रैल को होंगे। एक तरफ तो PMLN ने ये तारीख़ दे दी है, और अगर कल आप सारे उनके जो रहनुमा हैं उनकी अगर आपने तकारीर सुनी हो तो सारे कह रहे हैं कि ठीक है, अब हम इस समरी को वापस नहीं करेंगे, कोई ऐसी सूरत हाल नहीं करेंगे। उन्होंने ऑप्शंस का भी बताया है। ये जो दो बातें मैं बता रहा हूँ ये नून लीग के मुंह से निकली हुई वो बातें हैं, लेकिन उन्होंने कहा है कि हम ये जो ऑप्शंस हमारे पास हैं, क्योंकि एक जो मेंबर सूबाई असम्बली हैं वो रात को ही काफ़ी देर के बाद पहुंचे थे जब हाउस के दरवाजे बंद कर दिए गए थे, लेकिन उसके बाद उनको आकर वोट करने की इजाज़त दी गई थी। तो इस तरह 186 का नंबर जो है वो पूरा हुआ था। तो वो इसको बुनियाद बनाकर प्रोसेस चूँकि फॉल्टी है तो वो इसको प्रोसेस बना के वजह नून लीग बना की के क़यादत आ ले रही है सकते इन हैं। दिनों के अंदर। आप जी? ये देखें नून लीग की क़यादत मरीम नवाज साहिबा, नवाज शरीफ, हमजा शहबाज तो यहाँ पर है नहीं है, और नहीं, वो कह रहे हैं कि वो भी आ जाएंगे, लेकिन दूसरी तरफ शहबाज ये शरीफ फेलियर साहब नहीं ने है इस तमाम सूरत हाल के ऊपर जो हुआ। पंजाब में पाकिस्तान मुस्लिम नून की जो क़यादत है वो तो थी ही नहीं, और ये PTI ने जिस तरह इन तमाम चीज़ों के ऊपर अपनी बेहतरीन सियासत की है, ये जो तज्ज़िये और तबसरे सारे किए जा रहे थे कि खान साहब इस हद तक नहीं जाएंगे, ये फ़कत एक धमकाने के लिए पॉइंट रखा हुआ है कि असम्बली तहलील, बिलाखिर तो उन्होंने तो कर दिया। देखें, वो उनका माजी देखते हुए ना कि वो हर चीज़ पे यू टर्न ले लेते हैं। जैसे ही उनको नज़र आता है कि उनका मुफाद यू टर्न लेने में, वो यू टर्न ले लेते हैं। अब उनको बुनियादी तौर पे इसमें उनका मुफाद नहीं था, उन्होंने दूसरे की बसात को उलटना था या दूसरे को नुकसान पहुंचाना था, या पार्लिमानी निज़ाम को जो एक हमारे यहाँ मौजूद है उसको नुकसान पहुंचाना था किसी भी ज़िद की वजह से जिस पे वो अड़े हुए हैं बहुत दिनों से। और एक जो प्रोसेस हुआ था, आइनी अमल जो हुआ था कौमी असम्बली के अंदर, उसका बदला लेने के लिए। तो ये तो एक आप दाएं तरफ से आए या बाएं तरफ से, बात तो एक वो है, लेकिन बुनियादी बात ये है कि ज़ाहिर है कि इस वक्त मरीम नवाज़ साहिबा, नवाज़ शरीफ साहब और हमजा शहबाज बाहर हैं, और कहा जा रहा है कि वो जल्द वापस आ जाएंगे। और मैं रज़ा, ये जब तक नवाज़ शरीफ साहब वापस नहीं आएंगे तो मरीम नवाज़ साहिबा से, शहबाज शरीफ, हमजा वगैरह से ये पार्टी अब संभलने वाली नहीं है। ये देखें उसके जो भी कॉन्सिक्वेंसेस हों, उनके आने पर उनको जेल में डाला जाता है या नहीं डाला जाता है, या उनको कोई एमनेस्टी दी जाती है, या उनको, तो वो एक अलग मामला है। अगर उनको जेल में भी जाना पड़ेगा, अगर वो चाहते हैं
کہ پی ایم ایل این دوبارہ سے مستحکم ہو اور ایک بھرپور طریقے سے اگلے الیکشنز کے اندر وہ کھڑی نظر آئے تو نواز شریف صاحب کو واپس آنا تو پڑے گا. یہ تاثر کیوں بنتا جا رہا ہے کہ نون لیگ ہو یا ان کے اتحادی ہوں، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہی کیوں نہ ہو، انتخابات سے بھاگتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، چاہے وہ بلدیاتی انتخابات ہوں اسلام آباد کے، چاہے وہ سندھ کے اندر ہو جاتے ہیں، پھر پنجاب کی صورتحال بھی ہم ایسے ہی دیکھ رہے ہیں. تو یہ پی ٹی آئی ایک نیریٹو بھی بنا رہی ہے، لیکن حقیقت بھی ہمیں نظر آتی ہے. فار ایگزامپل اگر اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات کی اگر ہم بات کریں، پہلے 50 یوسز تھیں، انتخابات ہونے لگے، پھر 101 کر دی گئی، جب 101 پر ہونے لگے فائنلائز ہوگی چیزیں تو پھر 125 کر دی گئیں. یہی معاملہ سندھ کے اندر بھی ہم ایسے صورتحال کو دے رہے ہیں. تو یہ پرسیپشن بڑا بنتا جا رہا ہے کہ یہ دونوں جماعتیں الیکشن سے بھاگ رہی ہیں اور پی ٹی آئی بھی اس کو کیش کر رہی ہے. ہاں بات تو یہ دیکھیں، اگر جو واقعات ہوئے ہیں پچھلے دنوں میں، جیسے بلدیاتی انتخابات ملتوی کیے گئے ہیں، اسے تو لگتا ہے کہ یہ پی ڈی ایم کی پارٹیز جو ہیں وہ بھاگ رہی ہیں. لیکن دوسری طرف اگر ہم سندھ میں دیکھیں تو ایم کیو ایم اور جماعت اسلامی جو ہے وہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہیں، وہ کیمپین کر رہے ہیں، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کہا ہے کہ اتوار کو یعنی کل الیکشنز ہوں گے، اور سارے اور ڈی سیز جو ہیں وہاں کے انہوں نے سامان جو ہے وہ پہنچانا شروع کر دیا، سینٹرز سارا. لیکن آپ نے جو سوال اٹھایا وہ بہت ویلڈ ہے. نظر ایسا ہی آ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این جو ہے وہ کہیں نہ کہیں اپنا پیچھے ہٹتی ہوئی نظر آ رہی ہے انتخابات سے، کہ ان کو آگے بڑھ کر جو بھی صورتحال ہو، اب مہنگائی کی وجہ سے ان سب کو معلوم ہے کہ جو اس وقت معاشی صورتحال ہے پاکستان کے اندر، عوام نے اپنا رد عمل شو کرنا ہے، اور جو ایک لگیج ان کے کندھوں پہ ڈال دیا گیا ہے اپنے ڈال دیا گیا. ایک تو مجھے لگتا ہے کہ یہ جو صورتحال اس وقت بنی تھی، کچھ لوگوں کی اپنی بڑی چاہت بھی تھی کہ ہم حکومت میں آ جائیں اور زندگی میں ایک دفعہ وزیر اعظم کا نام اپنے ساتھ لگا لیں. تو اب اپنی خود ذمہ داری سے ان چیزوں کو آن کیا نا، ذمہ پوری داری سے آن ایکٹیویٹیز ان کیا کو ہے. لیڈ کرتے رہے ان کی چیزیں نے. کراچی کی بھی صورتحال کے اوپر بات کریں گے، اور اس صورتحال کے اوپر اس دعوے کے اوپر بھی بات کر لیتے ہیں جو ان کی طرف سے کہا گیا تھا جب ہم آئیں گے تو مہنگائی اور بجلی کے بل، پیٹرولیم مسواد کی جو قیمتیں ہیں وہ بڑی کم کر دیں گے، اور آج مہنگائی کی شرح کیا ہے اس کے اوپر ہم بات کریں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد ناظرین پروگرام میں آپ کو دوبارہ خوش آمدید کہیں گے، اور ہم بات کریں پاکستان کے سیاسی منظرنامے کے حوالے سے، ملک میں جو مہنگائی کی لہر ہے اس حوالے سے بھی. منیر صاحب سے بات کر لیتے ہیں. کراچی میں جو بلدیاتی انتخابات 15 جنوری کو ہوں گے یا نہیں ہوں گے کب ہم برقرار ہے، مگر جو ایم کیو ایم کی جانب سے ایک تو پہلے تقسیم در تقسیم ہوئی اور اب جو ہے دوبارہ سے متحدہ ہوگی ہے، اور اب یہ باتیں کر رہے ہیں کہ ہم شریف کیا ہوئے، جو بڑی جو دنیا ہے، جو لوگ ہیں وہ تو بدماش ہو گئے ہیں، جو دوبارہ سے بدماشی کا ارادہ رکھتی ہے ایم کیو ایم، اور جو آتے ساتھی اعلان کیا ہے متحد ہونے کے بعد کہ ہم وفاق سے الگ ہو جائیں گے، جس کے بعد کاوشیں شروع کر دی ہیں سابق صدر کی جانب سے بھی اور وزیر اعظم کی جانب سے بھی یقین دہانی کروائی گئی ہے. تو یہ معاملہ کیا ہے کہ حلقہ بندیاں پہلے ہو جاتی ہیں، اس سال پہلے ہو جاتی ہیں، لیکن جب الیکشن ہونے والے ہوتے ہیں تبھی سبھی کو اپنے تحفظات یاد آ جاتے ہیں؟ یہ ویسے واقعی ایک عجیب و غریب سی بات ہے، لیکن اچھی بات یہ ہے کہ وہ جو تقسیم در تقسیم ہو چکے تھے، 3 گروپ بن گئے تھے، وہ اکٹھے ہو گئے. ایک لحاظ سے تو ہم سمجھیں، لیکن یہ جو جملہ بولا گیا ہے کہ ہم شریف کا ہوئے لوگ بدماش ہو گئے، یہ بہت اسٹرانگ جملہ ہے، اور اسی کی بنیاد کے اوپر مبصرین یہ کہہ رہے ہیں کہ اب اگلا الطاف حسین کون ہوگا. کیا الطاف حسین والی پالیٹکس واپس آ جائے گی؟ اور دوسری طرف یہ اردو سپیکنگ جو اردو بولنے والے لوگوں کو مہاجر کہنا، اور ظاہر ہے کہ اس میں اور پنجاب میں بھی بہت ہجرت ہوئی تھی، ساری صورتحال. لیکن اب اس ہجرت کو جو آج کی نسل ہے وہ اس کو کیسے کیش کراتی ہے، اور اس کو یعنی یہ جو نعرہ ہے یہ اٹسلف کوئی عجیب و غریب سا لگتا ہے. اور جس طرح سے گفتگو کی ہے ایک جوائنٹ پریس کانفرنس کے اندر، وہ بھی لگتا ہے کہ کچھ عزائم اور ہیں، اور جو انہوں نے الگ ہونے کی جو دھمکی دی ہے یہ وہی والی ہے جو الطاف حسین بھائی کے زمانے میں دی جاتی تھی. اور ایک جو ایم کیو ایم کو ہمیشہ کہا جاتا تھا کہ یہ ایک بلیک میلنگ ایجنٹ ہے ان دی پارلیمانی سے، جو بھی نظام تھا ہمارا اس کے اندر. تو شاید وہ اسی طرح کی دوبارہ سے قوت حاصل کرنا چاہتے ہیں. شاید ان کو یہ احساس ہوا ہے کہ ہم بکھر کر
ہم وہ اتنی بارگیننگ پوزیشن کے اندر نہیں رہے تو وہ اس پوزیشن کو واپس لانا چاہتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ اس کے اندر بہت سارا، لیکن اگر وہ یہ چاہیں گے کہ جس طرح کی پالیٹکس الطاف حسین کر رہے تھے، اگر وہ اسی طرح کی پالیٹکس کو واپس، تو وہ پھر جو اردو بولنے والے جو ان کے خاص ووٹر ہیں سندھ اور میں حیدرآباد اور کراچی میں، تو پھر یہ ان کے اپنے لیے اب بہت زیادہ نقصان ہوگا۔ ممکن ہے کہ جو ان کی سیاست ہے، سیاسی قیادت ہے ایم کیو ایم کی، وہ کچھ مفادات حاصل کر لے، لیکن اس کا ایک جو بڑا فائدہ عوام کو ایسی صورتحال میں نہیں ہونے والا اگر وہ واپس اسی نیریٹو پہ جاتے ہیں۔ دوسری بات جو آپ نے بلدیاتی انتخابات کی، یہ واقعی ایک عجیب و غریب صورتحال ہے۔ ہمارے ہاں جو ایک پارلیمانی نظام کی روح ہے اس کو نہ سمجھا گیا ہے، اور نہ اس عوام کو اس طرح سے اپنا حق رائے دہی جو ہے وہ استعمال کرنے دیا جاتا ہے۔ مینوورنگ چاروں طرف چلتی رہتی ہے، ہر شخص اپنی پسند سے نظام کو چلانا چاہتا ہے، حالانکہ ایک پیرامیٹرز ہمارے پاس موجود ہیں، کانسٹیٹیوشن موجود ہے، آئین کے مطابق چلنا چاہیے، تو لیکن انفارچونیٹلی وہ نہیں ہے۔ لیکن اسی کشمکش کی وجہ ایم سے کیو ایم الگ ہو جائے گی، جو اعلان جو انہوں نے کیا ہے، اور یہی کانفیڈنس پی ٹی آئی کو بھی ہے، جو وہ کہہ رہے ہیں کہ اس آپشن کے اوپر بھی غور کیا جا رہا ہے کہ صدر مملکت کی جانب سے وزیر اعظم کو کہا جائے گا اعتماد کے ووٹ لینے کا۔ دیکھیں، میرا تو خیال ہے کہ اب اتنی جتنا کیوس پیدا ہو چکا ہوا ہے، جتنا انتشار پیدا ہو چکا ہوا ہے پاکستان کی سیاست کے اندر، ایک فریش مینڈیٹ کی طرف سب کو چلے جانا چاہیے، اور کوئی جو پیرامیٹرز ہیں، جو آئینی طریقہ کار ہے اور جو آئین کی روح ہے، اس کے مطابق سب لوگوں کو چلنا چاہیے۔ اب اپنا جو ویسٹڈ انٹرسٹ ہے اور جو بلیک میلنگ ہے اس کو ختم کر کے اب عوام پس چکی ہے۔ اب یہ دیکھیں کہ اس وقت مہنگائی کی شرح جو ہے وہ 24-25 پہ چلی گئی ہے، پہلے 27 30-32 پہ تھی، اب کوئی تھوڑی کم ہوئی ہے، لیکن یہ افورڈیبل نہیں ہے ہماری عوام کے لیے۔ آٹے کو، چینی کو، چیزوں کو، جو روزمرہ کی جو اشیاء ہیں، گیس ہمارے پاس اس کے ذخائر وہ نہیں ہے، اور بجلی ہماری جو ہے، تو جو ترقیاتی اہداف ہیں اس کی طرف تو ہمارے سیاستدانوں اور حکمرانوں کی توجہ نہیں ہے، تو اب وہ چاہے کوئی بھی جب جماعت توجہ ہو۔ پاور پولیٹکس کے اوپر ہوگی تو پھر عوامی مسائل سے کوئی واسطہ تو ہے نہیں ہے، وہ تو الیکشن میں فقط وعدے وعید کے لیے رکھے گئے ہیں نا ایسے نعرے۔ بالکل صحیح بات ہے، اور اب عوام کو بھی دیکھنا پڑے گا کہ وہ کس کو ووٹ دے رہے ہیں۔ کیا اب وہ پھر اسی طرح کے کھوکھلے سیاسی نعرے لگانے والوں کو ووٹ دیں گے، یا وہ اپنا کوئی فیصلہ جو ہے اس دفعہ مختلف کریں گے؟ پھر آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ ہمارے ہاں جو ٹرن آؤٹ ہے الیکشنز کے اندر وہ کتنا کم رہتا ہے۔ اب اتنے کم ٹرن آؤٹ کے اوپر آپ حکومتیں بناتے ہیں، لوگ تو ووٹ دینا بھی پسند نہیں کرتے، جاتے نہیں ہیں۔ میرا خیال ہے کہ اب عوام کو متبادل قیادت سامنے لانی چاہیے اور بھرپور انداز سے سامنے آنا چاہیے۔ اب اگر 15-20% لوگ باہر نکل کے 25 کروڑ لوگوں کا فیصلہ قسمت کا فیصلہ کریں گے تو یہ کوئی سمجھ میں نہیں آتا ہے۔ کچھ 70-80% لوگ نکلیں، متبادل لوگ لے کر آئیں۔ اب دیکھیں جیسے متبادل لوگ کا جو میکنزم ہے وہ ایسا نہیں ہے کہ ہر فرد جو ہے 15-20 لوگ اکٹھے ہوں گے، وہ اپنی کوئی سیاسی جماعت بنا لیں گے، اس میں کر لیں گے۔ میکنزم تو یہی ہے کہ بڑی جتنی بھی جو سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں وہ اپنا ایک سسٹم ایسا بناتی ہیں کہ جو نئے لوگ جو آتے ہیں وہی اوپر ہیں۔ یہی بلدیاتی انتخابات ہوتے ہیں، انہی سے لوگ نکلتے ہیں، یا یونیورسٹیز کالجز لیول کی جو پولیٹکس پہلے ہوا کرتی تھی تنظیمی سطح کی، وہاں سے جوانوں کو راغب کیا جاتا ہے اور ان کو بتایا جاتا ہے کہ ملک میں آپ اپنا کردار ادا کریں۔ یہ تمام سیاسی جماعتوں کا ایک حصہ ہوتا ہے، یہیں سے ایک نئی قیادت اور نئے چہرے ہمارے سامنے آتے ہیں۔ مگر ہماری تو سیاسی جماعتوں کے اندر جمہوریت نہیں ہے۔ کون سی سیاسی جماعتیں ہیں جہاں پر خود پارٹی کے انٹرا پارٹی الیکشن جو ہیں وہ ہوتے ہیں، الیکشن کمیشن کو کہنا پڑتا ہے کہ خود جو مذاق والے الیکشن ہے کم از کم وہی کروا دیں، مگر پھر بھی نہیں کروائے جاتے۔ بات کریں گے ناظرین مہنگائی کی لہر کے اوپر بھی، ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔
नाज़रीन, प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे महंगाई की लहर के ऊपर जो शिद्दत से जारी उसारी है और उसके अंदर इक़दामात हमें हुकूमती सतह के ऊपर नज़र नहीं आ रहे हैं। आटे की अगर बात करें, आटे की किल्लत है, लोग घंटों लाइनों पर लगे रहते हैं। वफाक वाले ये कहते हैं कि ये सूबाई सतह का काम है, सूबों को ये चाहिए गवर्नेंस का निज़ाम बेहतर करे। गंदम की कोई किल्लत नहीं है, मगर गवर्नेंस ना होने की वजह से ये बहरान मौजूद है। मगर दीगर बुनियादी अशिया ज़रूरिया हैं, सनतें हैं, वो ये कह रहे हैं कि एलसीज ना खोली गई तो सनतें बड़ी तादाद में बंद हो जाएंगी। मुनीर साहब, कोई रोड मैप प्लान कोई है इनके पास? जो हमारे इक़्तिदार में बैठे हुए अफराद हैं, सियासी जमातें हैं, ब्यूरोक्रेसी के पास, या इसी तरह आवाम को रखना है, इसी गिर्द के घुमाना रहना है इसी सर्कल के? ये आप मजाक कर रहे हैं? आपको लगता है मैं मजाक कर सकता हूँ? देखें, जो कौम के साथ मजाक हो रहा है, रोड मैप कहाँ हमारे पास उस तरह से। देखें, अगर कोई है तो वो फाइलों के अंदर है। हमें कोई एक्शन प्लान अभी भी ऐसा कोई नज़र नहीं आ रहा जिससे, देखें, हम पैसा लेते हैं, नॉन प्रोडक्टिव जो एक्सपेंसेस हैं उसके अंदर हम लगा देते हैं। हमारे यहाँ कोई जो प्रोडक्टिविटी है उसके अंदर वो तो नहीं बढ़ रही है कोई सूरत हाल। तो ऐसी सूरत हाल के अंदर अब इंडस्ट्री कह रहे हैं कि बंद हो जाएगी। अब जो हमें जो नॉन डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर्स हैं वो हमें मेरा ख्याल है कि कम करने पड़ेंगे। अब जैसे अभी आप ब्रेक में बता रहे थे कि लोग हमारे इर्द गिर्द के ममालिक जो हैं वो अपने एक्सपेंसेस कम कर रहे हैं। आपने कहा श्रीलंका कि जो फ़ौज है उन्होंने आदी करने का फ़ैसला कर लिया है। भारत के अभी आपने जिक्र किया कि वहाँ पे कुछ ऐसे मेजर्स लिए जा रहे हैं। अगर सिर्फ हमारे अफसरान को और सर, यहाँ पर तो 76-77 अफराद पर मुश्तमिल कैबिनेट ये लोगों आवाम को मशवरा दे रही है कि कफायशवारी मुहिम अपनाएं। ये संजीदगी है हमारी। मैं यही अर्ज़ कर रहा हूँ कि अब आपको अपनी कैबिनेट को मुख्तसर करना पड़ेगा। फिर जो सरकारी आप मराहत ले रहे हैं, आप जो इस वक्त पार्लिमानी निज़ाम के अंदर लोग मौजूद हैं, मेंबर हैं, और जो ब्यूरोक्रेसी को इस वक्त जो मराहत मिल रही हैं, तो ये आपको कर्टेल करना पड़ेगा ताकि एटलीस्ट कुछ जो रिलीफ है वो आवाम तक पहुंच सके। आपने आटे की बात की, बाकी वो हमारे यहाँ गवर्नेंस किधर है? निचली सतह से लेके ऊपर और ऊपर से लेके नीचे तक अगर आप सारे निज़ाम को देखें तो कहीं पे हमें उस तरह से गवर्नेंस नज़र नहीं आती। आटा आपका अफ़गानिस्तान से स्मगल हो रहा था, तो आपका घर पूरा नहीं होता। अब उन मुफाद परस्त लोगों को दिखना चाहिए। अभी भी ये फैक्टर रुका नहीं है, अभी भी नहीं, अभी है। अब देखें ना, कोई 2 ट्रक पकड़ लिए, 3 पकड़ लिए और उनको और उनके साथ एक पिक्चर बना ली, उसके बाद दोबारा जाने दिया। हाँ, ये सूरत हाल है, ये इसी तरह बन रही है। तो अब ऐसी सूरत हाल के अंदर फिर आपके पास गंदम मौजूद है। जब गंदम मौजूद है तो वो मिलों को सप्लाई क्यों नहीं हो रही? तो ये जो मुफाद परस्ती का एक अंसर हमारे मुआशरे के अंदर सरायत कर गया है कि मैं कमा लूँ, दूसरा चाहे भूख से मर जाए, तो आप कैसे मुसलमान हैं? आप कैसे पाकिस्तानी हैं? फिर तो शायद पाकिस्तान का नाम पाक से की जगह कोई और लफ्ज़ लगा देना चाहिए। जो लोग ऐसा करते हैं, ज़ख़ीरा अंदोज़ी करते हैं और इस तरह अपने मुफाद परस्ती करते हैं, ज़ख़ीरा अंदोज़ी करते हैं, तो उन लोगों को फिर अपने मुसलमानी वाले जो नाम हैं वो बदल के कोई और नाम रख लेने ऐसे लोग अगर नहीं सुधरते तो कानून मौजूद है और कानून का डंडा ही ऐसे लोगों को बेहतर तौर पर समझा सकता है। प्रोग्राम का वक्त बिल्कुल ख़त्म हो गया। सीनियर तज्ज़ियाकार मुनीर अहमद हमारे साथ मौजूद थे। आपकी बात का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से इतना ही, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।